अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 14 दिसंबर 2018 है। दोस्तों, मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात जो कि गैर मुल्की अफराद को ममलिकत में रहते हुए लाजमी तौर पर पता होनी चाहिए, ताकि वो अपनी लाइल्मी की वजह से किसी किस्म की कोई कानूनी या दीगर किसी मुश्किल में ना फंसें। मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम आप देखते रहें, इस पर आपको वो तमाम मालूमात मिलती रहेंगी। दोस्तों, जैसा आप तमाम हजरात जानते हैं कि सऊदी बजट 2019 अगले हफ्ते पेश किया जाने का इम्कान है, और ये भी कहा जा रहा है कि यह बजट ममलिकत की तारीख का सबसे बड़ा बजट होगा। सऊदी मईशत इस वक्त काफ़ी मजबूत हो गई है। सऊदी शहरियों, मुल्की और बैनुल अक़वामी सरमायाकारों और इन्वेस्टर्स इस कौमी बजट का बहुत शिद्दत के साथ इंतज़ार कर रहे हैं। तफसीलात के मुताबिक विजन 2030 के तहत 685 यानी 685 अरब डॉलर की लागत के बेशुमार मंसूबों का आगाज़ इस बजट के बाद होगा। बैनुल अक़वामी सरमायाकारों के मुताबिक ये तमाम तरक्याती मंसूबे दुनिया भर में सबसे बड़े मंसूबे साबित होंगे। इस वक्त पूरी दुनिया के सरमायाकारों की नज़रें सऊदी अरब की तरफ हैं। दुनिया के लिहाज से काबिल ज़िक्र मंसूबों में नेयोम, जद्दा डाउनटाउन, बहर अहमर के सियाती मंसूबे शामिल हैं। इन मंसूबों के बाद सऊदीया में रोज़गार के बेशुमार मौक़े पैदा होंगे। इनसे हासिल होने वाली रकम से ममलिकत की माईशत भी मजबूत होगी। यहाँ मुलाजमतें गैर मुल्की सऊदी शहरियों को बहुत ज़्यादा मौक़े आएंगे। लिहाजा वो तमाम अफराद जो कि ममलिकत में ये कह रहे थे कि गैर मुल्कियों को निकाल दिया जाएगा, अभी जो हालात पैदा हो रहे हैं उसके लिहाज से मज़ीद गैर मुल्की जो कि हुनरमंद हैं और असल अपनी तालीमी काबिलियत की वजह से वो उनके पास तालीमी काबिलियत भी सही है, जाली डिग्री नहीं है, उनके लिए ममलिकत के अंदर बेशुमार मौक़े पैदा होने की बहुत बड़ी उम्मीद पैदा हो चुकी है। दोस्तों, इस बारे में जो मज़ीद मालूमात आई हैं कि ममलिकत में इस वक्त बहुत से तरक्याती और सनअतकारी के मनसूबों पर काम किया जा रहा है। इस तनाज़ुर में बहर अहमर के मास्टर प्लान शाह सलमान को पेश कर दिया गया है। इस मनसूबे के प्रोजेक्ट का मास्टर प्लान जो है वो तकरीबन आखिरी मराहिल में है। मनसूबा आला दर्जे की सियाहत का आलमी मनसूबा है। इसका पहला मरहला 2022 में मुकम्मल कर लिया जाएगा, जिसमें होटलों के 3000 के करीब कमरे मुकम्मल किए जाएंगे, एयरपोर्ट्स तामीर किया जाएगा, लग्जरी जहाज़ों के लंगर अंदाज होने के इंतजामात किए जाएंगे। इस मनसूबे के तहत मकानात और तफरीह मकामात भी तामीर किए जाएंगे। 22 जजीरों को डेवलप किया जाएगा। एक अंदाजे के मुताबिक सालाना 10 लाख टूरिस्ट आएंगे। 70,000 से ज़ायद रोज़गार के मौक़े पैदा होंगे। ममलिकत के कौमी और आला सतह की जो डेवलपमेंट है वो यहाँ होने जा रही है। इस बारे में जो मज़ीद इतलात दोस्तों आई हैं कि पैदावारी के लिहाज से 22 अरब रियाल की आमदन मुतवक्का है और गैर मुल्की और सऊदी शहरियों को लाखों मुलाजमतें मिलने जा रही हैं। लिहाजा ये वो तमाम बातें हैं जिसके ऊपर अमल दरामद बजट के अनाउंस होते ही शुरू हो जाएगा। लिहाजा वो तमाम अफराद जो कि ममलिकत में मौजूद हैं इंशाल्लाह आने वाले दिनों में बहुत ज़्यादा रोज़गार के मौक़े खुद देखेंगे। दोस्तों, बहर अहमर और खलीज अदन के साहिल पर आबाद 7 अरब अफ्रीकी ममालिक ने रियाद में इलाकाई तरक्याती ग्रुप के क़याम का ऐलान कर दिया है। ये ग्रुप सूडान, सोमालिया, जॉर्डन, जिबूती, यमन और मिस्र पर मुश्तमिल होगा। इस ग्रुप का मकसद आलमी तजारत, जहाज़रानी के तहफ़्फ़ुज़ और ख़ित्ते में अमन व अमान को मजबूत बनाना है। इस ग्रुप के क़याम से समुद्री रास्तों पर दरपेश मसाइल से निपटा जा सकेगा। इन 7 ममालिक के आला ओहदेदार बहुत जल्द एक इजलास में नए ग्रुप के मंशूर का बाकायदा ऐलान करने जा रहे हैं। दोस्तों, रियाद से खबर आई है कि वजारत तिजारत ने रियाद में अपने नाम से गैर मुल्की को 3 फास्ट फूड रेस्टोरेंट खुलवाने वाले सऊदी शहरी और गैर मुल्की को इल्ज़ाम साबित हो जाने पर जुर्माने और सज़ा का हुक्म जारी कर दिया है। शामी शहरी सऊदी के नाम से 3 रेस्टोरेंट चला रहा था। तजारती खिलाफ वर्जी साबित होने पर दोनों को जुर्माना आयद करके तीनों रेस्टोरेंट को फौरी तौर पर सील कर दिया गया है। सऊदी शहर का सज्जल तजारी यानी कि जिससे वो बिज़नेस कर रहा था उसको
ختم کر دیا گیا ہے اور اس کے مملکت میں کاروبار پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ اب یہ مملکت میں دوبارہ کاروبار نہیں کر سکے گا۔ جرمانے اور سزا کے بعد شامی شہری کو ڈیپورٹ یعنی ملک بدر کر دیا جائے گا۔ ان دونوں کی تشہیر یعنی پبلسٹی مقامی اخبارات میں انہی کے خرچے پر کر دی گئی ہے، اور جو شامی شہری ہے وہ مملکت میں دوبارہ اب نہیں آ سکتا ہے۔ اس سلسلے میں وزارت تجارت نے تمام غیر ملکی افراد کو واضح طور پہ اعلان کیا ہے کہ اگر انہوں نے کاروبار کرنا ہے تو وہ باقاعدہ لائسنس وزارت تجارت اور بلدیہ سے حاصل کریں، اس کے بعد وہ اپنی یہاں سرمایہ کاری کرتے ہوئے مملکت میں جس طرح کا کاروبار کرنا چاہتے ہیں وہ بالکل کر سکتے ہیں، مگر ایسے اپنا اس ٹیکسز اور دیگر جو اخراجات ہے اس سے بچاؤ کے لیے وہ سعودی شہریوں کا نام استعمال کر کے یعنی انہیں ڈھال بنا کر یہاں کاروبار کریں گے تو ان کے خلاف سخت ایکشن لیا جاتا رہے گا۔ دوستو، سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی نے سعودی شہریوں اور تمام غیر ملکی افراد کو ہدایت جاری کی ہے کہ وہ بایوٹرومین ملٹی پرپز نامی دوا استعمال نہ کریں۔ یہ دوا سعودی سٹینڈرڈ کے مطابق نہیں ہے۔ اس کے استعمال سے آئی انفیکشنز، خارش، جلن وغیرہ ہو سکتی ہے، آنکھیں سرخ بھی ہو سکتی ہیں۔ سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی نے اس کی خرید و فروخت پر فوری طور پر پابندی عائد کر دی ہے، لہٰذا اگر آپ کے پاس آپ اس کو پہلے سے خرید چکے ہیں تو اسے فوری طور پر ضائع کر دیں۔ دوستو، مکہ جدہ روڈ پر سیکیورٹی اداروں کی چیک پوائنٹ پر کی گئی کارروائی میں ایک غیر ملکی سے 2 کلو سونے کے زیورات برآمد ہوئے ہیں۔ یہ غیر ملکی ان زیورات کو 7 تھیلیوں میں چھپا کر لے جا رہا تھا۔ پوچھنے پر وہ یہ نہ بتا سکا کہ زیورات اس نے کہاں سے اور کیسے حاصل کیے ہیں۔ مزید تفتیش کے لیے اسے سیکیورٹی اداروں نے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا ہے۔ دوستو، وزارت عمل اور وزارت صحت کے درمیان اور وزارت صنعت و تجارت کے درمیان ایک معاہدے پر سائن ہو گئے ہیں، جس میں آنے والے دنوں میں وزارت صحت کے بہت سارے شعبوں سے غیر ملکی افراد فارغ ہوتے جائیں گے۔ وہ اس طرح کہ وزارت عمل اور وزارت صحت اور سعودی صنعت و تجارت نے 40,000 سعودی مرد اور خواتین کو 10 سے زیادہ صحت کے شعبوں میں ملازمت دلانے کا سمجھوتہ کر لیا ہے۔ ان تینوں اداروں نے مفاہمتی یادداشت یعنی کہ اس پہ ایگریمنٹس آپس میں کر لیا ہے کہ روزگار پر اس سلسلے میں جو آئندہ آنے والے دنوں میں بہت ساری ملازمتیں 2019 سے 2020 تک وہ اس میں سعودی شہریوں کو رکھنے پر ترجیح دی جائے گی۔ وزارت محنت کا کہنا ہے کہ جب تک تمام ادارے ٹیم ورک کے طور پر کام نہیں کریں گے تب تک سعودیزیشن کا عمل کامیاب نہیں کیا جا سکتا ہے۔ دوستو، سعودی وزارت داخلہ نے تمام سرکاری اداروں کو ابشر سے آن لائن مربوط یعنی منسلک کر دیا ہے۔ اس طرح اب ہر سرکاری ادارہ وزارت داخلہ سے اپنا کام آن لائن کروا سکے گا۔ اس سروس کا آغاز جمعرات کو باقاعدہ اس کے افتتاح کر دیا گیا ہے۔ اس سروس سے بہت سی خدمات حاصل کی جا سکیں گی۔ اس سروس کے ذریعے پاسپورٹ، احوال مدینہ، جیل خانہ جات، امن و امان، ٹریفک اور اسلحے کے محکموں کا آن لائن کام کیا جا سکتا ہے۔ دوستو، موبائلی ٹیلی کام نے اپنے سعودی ملازمین کو استعفے دینے کی صورت میں گولڈن ہینڈ شیک کی پیشکش کر دی ہے۔ آج کل موبائلی کی اس پیشکش کے بعد کافی ہنگامہ برپا ہو چکا ہے۔ بہت سے سعودی شہری موبائلی میں ملازمت کے خواہش مند ہیں، جبکہ موبائلی پر یہ الزام ہے کہ اس کمپنی میں سعودی شہریوں کو ملازمت کے مواقع نہیں دیے جاتے ہیں۔ اس وقت موبائلی پر کافی دباؤ ہے اور وہ شہریوں کو کوٹے کے لحاظ سے ملازمت فراہم کر رہے گی۔ موبائلی نے سعودی ملازمین کو گولڈن ہینڈ شیک کی پیشکش اور ترغیب دینا شروع کر دی ہے کہ جو سعودی اپنی مرضی سے استعفیٰ دے گا اسے نہایے الخدمہ کے نام سے دیگر سہولیات اور رعایتیں بھی فراہم کی جائیں گی، جبکہ اپنے اوپر لگائے گئے الزام پر موبائلی کا کہنا ہے کہ وہ ایک پیشکش کو پیش کر رہے ہیں، اسے قبول کرنا نہ کرنا ملازم کا اپنا حق ہے، کمپنی کا اس کے اوپر کوئی دباؤ نہیں ہے۔ دوستو، طائف میونسپلٹی نے شہر کے مغربی علاقے کی مچھلی مارکیٹ سے 300 کلو گرام غیر معیاری اور مضر صحت مچھلیاں ضبط کر کے ضائع کر دی ہیں۔ بلدیہ کے اہلکاروں نے فش مارکیٹ کا دورہ کیا، غیر معیاری مچھلی، جھینگے اور دیگر اشیاء ضبط کر کے
دکانداروں پر بھاری جرمانے کر دیے ہیں کیونکہ عوام الناس کی صحت سے کھیلنا وزارت کو کسی صورت قبول نہیں ہے۔ دوستو، تبوک کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ سیکیورٹی اداروں نے شراب کشیدہ یعنی شراب بنانے والی ایک بھٹی پر چھاپہ مار کارروائی کر کے اسے چلانے والے غیر ملکیوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ یہ بھٹی ایک پرانے طرز کے مکان پر بنائی گئی تھی۔ اہلکاروں نے شراب کشیدہ یعنی شراب بنانے کے کام کرنے والے تمام آلات ضبط کر کے غیر ملکیوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ دوستو، جازان کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ بہت ساری کمشنریوں میں کئی گھنٹے کی موسلادھار بارش کے بعد سڑکیں ندی نالوں کا منظر پیش کر رہی ہیں۔ بعض شہریوں کے مکانات بھی پانی کی نظر ہو گئے ہیں۔ متعدد سڑکیں زیر آب آ گئی ہیں۔ محکمہ شہری دفاع نے سعودی شہریوں غیر ملکیوں کو وادیوں سے دور رہنے کا کہا ہے کہ جہاں پر پانی کا بہاؤ بہت زیادہ ہو جاتا ہے۔ دوستو، یہ تھیں آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو آپ لائک ضرور کریں گے، اس کو اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا۔ روزانہ کی بنیاد پر سعودی عرب سے متعلق تازہ ترین خبریں جو آلریڈی میں شیئر کر چکا ہوں وہ ویڈیو لازمی دیکھیے گا۔ السلام علیکم۔